नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम देखने वालों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दुआ है कि अल्लाह जल्ला शानुहु आपकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। आमीन सुम्मा आमीन। आज के सबक में हम सूरतुल हाक़्क़ह पढ़ेंगे। सूरतुल कलम अल्हम्दुलिल्लाह हम मुकम्मल कर चुके हैं तजवीद के साथ। तो सबक के आगाज़ से पहले मैं आपके सामने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल करना चाहूँगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बल्लिगू अन्नी वलो आया। तर्जुमा कि मेरी तरफ़ से पहुँचाओ अगरचा एक आयत ही क्यों ना हो। तो ये तबलीग करना हम में से हर एक के ऊपर फ़र्ज़ है। पहले ज़मानों में ये होता था कि जब भी कोई एक नबी दुनिया से चला जाता तो अल्लाह जल्ला शानुहु उसकी जगह दूसरे नबी को भेज देते थे और वो उम्मत को दावत व तबलीग का काम करते थे। उम्मत में उनको नेकी का बताते कि ये नेक रास्ता है और ये बुरा रास्ता है, ये बुराई का रास्ता है, इस पर आपने नहीं चलना और नेकी के रास्ते पर आपने चलना है। जैसा कि हम सब का अकीदा है कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं और आपके बाद कोई नबी भी नहीं आएगा। तो ये तबलीग का काम करना हम में से हर एक के ऊपर फ़र्ज़ है कि हम आपस में एक दूसरे को बताएं कि ये सही है और ये गलत है। एक दूसरी हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसका मफ़हूम ये है कि मोमिन मोमिन का आईना है। जैसे हम आईने में अपनी सूरत देखते हैं तो आईना हमें अपने ऐब बताता है कि आपके चेहरे पर ये ऐब है या ऐब नहीं है। ऐसे ही मोमिन मोमिन का आईना है, यानी एक मोमिन के ऊपर फ़र्ज़ है कि वो दूसरे मोमिन को ये बताए, इस बात से आगाह करे कि ये गलत बात है, ये गलत काम है, ये बुरा काम है, हमें ऐसे नहीं करना चाहिए और ये अच्छा काम है, हमें ऐसे करना चाहिए। तो आप सबसे गुजारिश है कि आप सब इस वीडियो को सुने, अच्छे से सुने, सुनकर अपनी तजवीद की गलतियों को दुरुस्त करें और बाकी शेयर भी ज़रूर करें ताकि बाकी सुनने वाले भी अपनी गलतियों को दुरुस्त कर सकें और सही तजवीद के साथ कुरान पाक पढ़ सकें। तो जैसे बाकी कामों के बारे में हम आगाह करेंगे एक दूसरे को कि ये गलत रास्ता है और ये सही रास्ता है, इस पर हमें चलना है और इस पर नहीं चलना, उसके साथ साथ हमने अपने कुरान को भी तजवीद के साथ, सही अल्फाज के साथ, दुरुस्त अल्फाज के साथ पढ़ना है और जितने लोगों के साथ हमारा ताल्लुक़ है उनको भी इस चीज़ पर लेकर आना है कि वो भी सही कुरान पाक पढ़ें, क्योंकि कुरान पाक का ताल्लुक़ हर चीज़ के साथ है। आपकी नमाज के साथ कुरान पाक का ताल्लुक़ है और आपकी वज़ाइफ़ के साथ, आपके ज़िक्र व अज़कार के साथ, हर चीज़ के साथ कुरान पाक का ताल्लुक़ है। तो अगर हमारा कुरान पाक दुरुस्त होगा तभी आपके नमाज और दीगर इबादत दुरुस्त होंगी, वरना दुरुस्त नहीं होंगी। आज के लिए इतनी ही बात। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। अल्लाह ताला मुझे भी और आपको भी अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अपने सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। सूरतुल हाक़्क़ति मक्किय्यतुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल हाक़्क़तु मल हाक़्क़ह। अल हाक़्क़तु मल हाक़्क़ह में कौन सी मद है? इस मद का नाम है मद्दे लाज़िम। हमें कैसे पता चला? क्योंकि हुरूफ़ मद्दा के बाद अगर तशदीद आ जाए, ये कायदा हम नूरानी कायदे की तख्ती नंबर 9 की शुरू में हम पढ़ चुके हैं कि हुरूफ़ मद्दा के बाद क्या आ जाए? तशदीद आ जाए। हुरूफ़ मद्दा इसमें अलिफ़ मद्दा है क्योंकि अलिफ़ से पहले ज़बर आ गया है, तो अलिफ़ मद्दा है। हुरूफ़ मद्दा के बाद तशदीद, क़ाफ़ के ऊपर 3 दंदाने वाली जो अलामत है उसे तशदीद कहते हैं। तो हुरूफ़ मद्दा के बाद तशदीद आ जाए तो उस मद को मद्दे लाज़िम कहेंगे और इस मद को 5 अलिफ़ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे।
اور دوسری اہم اور ضروری بات اس الحاق کا تمہیں تشدید کے بارے میں بھی نورانی قاعدے میں مکمل تفصیل میں بتا چکی ہوں. جو میں اس چینل پر نئے ہیں تو وہ نورانی قاعدے میں سے دیکھ سکتے ہیں اس کی ویڈیوز میں سے کہ جو تشدید ہے اس کو پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کو سختی کے ساتھ ذرا رک کر پڑھتے ہیں. تو یہ لفظ ایسے ادا ہوگا الحاقۃ، کاف پر ہلکا سا رکیں گے کیونکہ تشدید کیا کہتی ہے کہ سختی کے ساتھ ذرا رک کر پڑھے. الحاقۃ غلط ہے، ہلکا سا رکیں گے اور پھر پڑھیں گے. الحاقۃ ملحاقہ، گول تا پر جب وقف کرتے ہیں تو وہ ہا بن جاتے ہیں، اس لیے ملحاق کا کاف الف کا نہیں پڑھیں گے بلکہ قہ، ملحاقہ ایسے پڑھیں گے. وما ادراک ملحاقہ. دال حروف قلقلہ میں سے ہے. حروف قلقلہ 5 ہیں، قاف طا با جیم دال، جن کا مجموعہ کتب جدن ہے. تو اگر یہ حروف قلقلہ ساکن ہو تو ان پر قلقلہ کرتے ہیں، اور قلقلہ کے معنی ہے کہ جب آپ پڑھیں گے تو لفظ میں حرکت ہوگی اور اس کی آواز پلٹ کر آئے گی. جیسے وما ادراک ملحاقہ. گول دائرے کے اوپر لام الف لا ہو تو اس میں اختیار ہوتا ہے، آپ چاہے وقف کریں یا ملا کر پڑھیں، دونوں طرح سے پڑھنا جائز ہے. لیکن اگر گول دائرہ بھی یہی کہتا ہے کہ وقف کرنا چاہیے اور طوا کی علامت بھی یہی کہتی ہے کہ وقف کرنا چاہیے، اب یہاں پر ہم اس آیت کو ملا کر نہیں پڑھیں گے بلکہ یہاں پر وقف کریں گے. تو ایسے کہیں گے ملحاقہ. کذبت ثمود وعاد بالقارعہ. وعادم کی دال پر غنہ کریں گے اس تنوین پر، کیونکہ تنوین کے بعد با آ جائے تو وہ دونوں یہاں پر اقلاب ہوتا ہے. تنوین کے بعد با آ جائے تو اقلاب ہوتا ہے. اقلاب کا مطلب ہوتا ہے بدل دینا. تو اس با کو ہم کس سے بدل دیتے ہیں؟ میم کے ساتھ بدل دیتے ہیں. تو ایسے ہوگا وعادم، دال کو میم کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے، وعادن نہیں کہیں گے. صحیح کیا ہے؟ وعادم بالقارعہ. فَأَمَّا ثَمُودُ فَأُهْلِكُوا بِالطَّاغِيَةِ. فَأَمَّا میں میم مشدد ہے اور میم مشدد پر ہمیشہ غنہ ہوتا ہے، اس وجہ سے یہاں غنہ کریں گے. اور غنہ ایک الف کی مقدار ناک میں آواز چھپانے کو غنہ کہتے ہیں. تو ایسے پڑھیں گے فَأَمَّا ثَمُودُ فَأُهْلِكُوا بِالطَّاغِيَةِ وَأَمَّا عَادٌ فَأُهْلِكُوا بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ. اس وامہ پر بھی میم مشدد ہے، اس لیے یہاں پر غنہ کریں گے. اور فَأُهْلِكُوا اس کو ایک الف کے برابر کھینچیں گے کیونکہ واو ساکن سے پہلے پیش آ گئے ہے تو واو مدہ ہوگا، اور واو مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھتے ہیں. فَأُهْلِكُوا ایسے پڑھیں گے فَأُهْلِكُوا بِرِيحٍ. یہ غلط ہے، صحیح کیسے ہے؟ فَأُهْلِكُوا بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ سَخَّرَهَا عَلَيْهِمْ 7 لَيَالٍ و8 أَيَّامٍ. آیت کے بڑے ہونے کی وجہ سے درمیان میں وقف کر لیں گے، کیونکہ وقف کرنے کا پہلا قاعدہ یہ ہے کہ اس کے آخری حرف کو ساکن کر دیں گے، اس لیے ہم نے میم کو کیا کر دیا؟ ساکن کر دیا. اب ملا کر دوبارہ سانس وقف کرنے میں سانس اور آواز دونوں ختم کر دیں گے، پھر نئے سانس اور آواز کے ساتھ پڑھیں گے. و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية. صرعا میں کھڑی زبر تھی، اور ہم یہ دوسرا قاعدہ وقف کے قاعدوں میں سے بھی پڑھ چکے ہیں کہ کھڑی زبر پر ایسے ہی وقف کریں گے، ایسے ہی رکیں گے جیسا کہ ہم بغیر وقف کے پڑھتے ہیں. اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی. بغیر وقف کے بھی صرعا اور وقف کی صورت میں بھی صرعا، کیونکہ وقف کی صورت میں بس اتنا سا فرق ہے کہ وقف کی صورت میں آپ کی آواز اور سانس دونوں ختم ہو جائیں گے،
اور پھر آپ نئی آواز اور نئے سانس کے ساتھ لفظ کو پڑھیں گے۔ امید ہے آج کا سبق آپ کو اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ تو اب میں چلتی ہوں اپنے سوال کی طرف۔ بہت سی ویڈیو ایسے گزر گئی جس میں ہم نے سوال نہیں پوچھا، تو آج کی ویڈیو میں آپ سے سوال پوچھوں گی تجوید کے متعلق، اور کمنٹ میں آپ اس کا جواب دیں گے تاکہ مجھے معلوم ہو سکے کہ آپ نے تجوید کو اب تک کتنا سمجھا ہے۔ اور یہ جواب آپ ضرور دیں گے، کیونکہ اس سے ہمارا حوصلہ بڑھتا ہے کہ ہم اس طرح کی مزید قیمتی ویڈیوز آپ کے لیے بنایا کریں۔ جزاکم اللہ خیرہ۔ تو آج کا سوال ہے کہ اس سبق میں ح، قاف اور طا، ح، قاف اور طا، ان تینوں لفظوں کے آپ مجھے مخرج بتائیں گی کہ ح کا کیا مخرج ہے، اور قاف کا کیا مخرج ہے، اور طا کا کیا مخرج ہے۔ جزاکم اللہ خیرہ۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔